बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे जो ऑनरेबल जजेस हैं वो तो अपना फ़ैसला दे चुके हैं। हमारे चीफ जस्टिस साहब ने जो फ़ैसला दिया है वो अपने फ़ैसले पर कायम है, मगर हमारी हुकूमत इसको मानने के लिए तैयार नहीं। अगर अभी भी कोई फ़ैसला ना हुआ तो ये फ़ैसले सड़कों पर होंगे और अवाम करेगी, क्योंकि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई लंदन में। जब लंदन में शहबाज शरीफ उनकी बादशाह की ताजपोशी के लिए गए तो उनके चेहरे पर ऐसी खुशी चमक रही थी, ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे कोई बिछड़ा मिल गया हो। फिर शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई नवाज से। इन दोनों की जो गुफ्तगू हुई इसके मतलब थी कि कैसे ऑनरेबल जजेस को टारगेट करना है। ज़ाहिर है शहबाज शरीफ साहब ने सारी सूरत हाल बताई होगी कि चीज़ें अब संभल नहीं रही, चीज़ें मज़ीद बिगड़ रही हैं और उनके बस में नहीं है। तो और जो चीफ जस्टिस साहब हैं वो भी उनके काबू में नहीं है, वो उनसे नहीं डर रहे। और बहुत सारे जो महरूम हो गए हैं जजेस, जैसे कि जस्टिस क़य्यूम साहब थे, जस्टिस तारक साहब नहीं हैं। तो अब जजेस के जो जजेस हैं वो भी आंखों में आंखें डालकर बात करती हैं, वो काबू में नहीं हैं और वो अपनी मर्ज़ी करते हैं, वो हमसे नहीं डरते। नवाज शरीफ ने कुछ नुक्सा जात तो दिए ही होंगे कि किस तरह से सबको काबू में करना है, किस तरह से मज़ीद वक्त ज़ाया करना है। और उन्होंने एक और भी नसीहत की है उनको कि कुछ भी हो जाए इलेक्शन की तरफ नहीं जाना। मुझे लगता है कि वो ये चाहते हैं कि वो लड़ कर निकलें, ताकि जो इन्हीं के वो मुकाबला करके निकलना चाहते हैं, क्योंकि वो जानते तो हैं कि वो जीतेंगे तो है नहीं। तो वो ये चाह रहे हैं कि वो मुकाबला करें ताकि जो इनके चाहने वाले हैं उनको वो ये बता सकें कि देखो भाई हम तो आखिरी दम तक लड़ते रहे, मगर जो मुल्क का हाल हो गया तुम लोगों की वजह से, जो मुल्क में माशी बहरान, सियासी बहरान और ये माशरती बहरान पैदा हुआ है, जो जैसा कि मुल्क हमारा तबाही की तरफ जा रहा है। तो तुम लोगों के इस फैसले को, जो आप डटने की बात कर रही हो, इसको बेशर्मी कहते हैं, लड़ना नहीं कहते। फिर एक बात ये भी है कि इसके बाद ये मिलिट्री जो इस्टेब्लिशमेंट है उसको भी अपनी लपेट में ले लेंगे। नवाज शरीफ कम बोलते हैं मगर तेज़ दिमाग हैं, वो अपने शातिर दिमाग में ऐसे ऐसे प्लान बनाते हैं कि कोई सोच भी नहीं सकता। वो बोलते कम और सोचते ज़्यादा हैं। उन्होंने अपने भाई को भी यही मशवरा दिया है कि शर्म तो आनी जानी चीज़ है और इक़्तिदार नहीं मिलेगा ये चला गया तो अब अपनी बात पर डटे रहो। हुकूमत चली गई तो यह आपके हाथ नहीं आएगी। और बाजवा साहब ने एक दफ़ा कहा था कि शहबाज शरीफ बिल्कुल ही अकल से ना फारिग है, तो अब वो इस चीज़ का भी फ़ायदा उठाने में लगे हुए हैं कि तुम इन लोगों को यही महसूस होने दो और अपना काम निकालो। अब लंदन प्लान के मुताबिक इलेक्शन तो हर सूरत में रुकने हैं, मतलब उन लोगों ने रोकने की कोशिश करनी है। लंदन प्लान ये भी है कि चीफ जस्टिस उमर बंदरियाल साहब को और उनके साथियों को मज़ीद ज़लील व रुस्वा किया जाए। और लंदन प्लान में ये भी शामिल है कि जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है उसको भी अपने अंडर प्रेशर रखना है। और इमरान खान साहब जो हैं उनको जो है वो तो फुल डोज देनी है। जिस तरह से कल जो हुआ, जो लोग जो हैं वो इजहार यकजहती के लिए जब रैलियाँ निकाली गई तो जिस तरह से ख़वातीन को गिरफ़्तार किया गया, उनको घसीटा गया जो कि एहतजाज कर रही थी, और मज़दूरों को भी गिरफ़्तार किया गया। तो ये सब जो इमरान खान साहब हैं उनको कमज़ोर करने के तरीके हैं, मगर वो भी डटे हुए हैं। हमारे जो खान है वो कमज़ोर नहीं है, इंशाअल्लाह वो अपने मकसद में ज़रूर कामयाब होंगे और हमें इस बहरान से निकालने में कामयाब होंगे और हमारे मुल्क जो है वो तरक्की करेगा। अब जो कुछ भी हुआ कल वो हम सब ने देखा। नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने शहबाज शरीफ को और भी बहुत सारी नसीहतें की होंगी, बहुत सारी फकियाँ दी होंगी कि कैसे लोगों को कंट्रोल में रखना है। उन्होंने ये भी उनसे बोला कि जरदारी साहब जो हैं वो हमसे हिसाब लेना चाहते हैं, हम उनसे हिसाब लेंगे और हम अपनी चाल चलेंगे। और ये सारी जो सियासत है ये मतलब बड़ी दिलचस्प सी सियासत। जो आर्मी चीफ हैं, जो मिलिट्री अफसर हैं, वो भी यही चाहते हैं कि मामलात को बैठकर अब हल कर लिया जाए, इन मसलों का हल निकाल लिया जाए। और जो बैठकर अगर नहीं हल निकलता तो फिर जो कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो फ़ैसला किया है तो उसके मुताबिक इलेक्शन करवाए जाएँ ताकि मुल्क के हालात बेहतर हों। अब वो भी ये चाहते हैं कि इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए।
اب جو کہ یہ جو حکومت ہے وہ چیزوں کو کھینچ کھانچ کے آگے بڑھا رہی ہے، اب آگے لے جا رہی ہے، کیونکہ ان کا انہی میں فائدہ ہے۔ مردم شماری میں بھی کچھ کمی پیشیاں ہو رہی ہیں، پنجاب کی آبادی کو کم کیا جا رہا ہے، سندھ کی آبادی کو بڑھایا جا رہا ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ مردم شماری کے بعد الیکشن ہوں، مگر اس کے بعد بھی مشکل ہے، کیونکہ یہ انتظار کر رہے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر بندیال صاحب جو ہے ریٹائر ہو جائیں، اپنی پسند کا کوئی بندہ آ جائے تو چیزیں جو ہیں ہمارے کنٹرول میں ہوں گی۔ 1 سال تو گزر ہی جائے گا ان سب چیزوں میں، ان سب میں۔ تو یہ ہے ان کا پلان۔ وہ ہر چیز کو نا بڑی عقل مندی سے، بڑے تحمل مجازی سے، بڑے طریقے سے اپنے کنٹرول میں لینے کی کوشش کر رہے ہیں، مگر شہباز شریف نے کہا ہے کہ مزاحمت بہت زیادہ کرنی پڑ رہی ہے، اب بہت زیادہ چیزیں جو ہاتھ سے نکل رہی ہیں، بہت زیادہ کام خراب ہو رہا ہے۔ تحریک انصاف کے جو چیئرمین عمران صاحب ہیں وہ ہر چیز کو جانتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں، وہ جانتے ہیں کہ یہ گیم کھیلی جا رہی ہے، کہ گنونا کھیل کھیلا جا رہا ہے ان کے ساتھ، یہ ڈبل گیم ٹرپل گیم کھیل رہے ہیں، اور زرداری صاحب بھی یہ بات جان چکے ہیں، مطلب ایک تیر سے سارے شکار۔ اور جب عمر بندیال صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں گے تو دیوان صدر خالی ہو جائے گا، اپنے پسند کے بندے کو لائیں گے، وہ عمران خان جو صاحب ہیں وہ ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے، اور جو نواز شریف ہیں وہ کوالیفائی ہو جائیں گے، تو ہر چیز جو ان کے مطابق ہوگی، ہر چیز ہوگی ان کے کنٹرول میں، اور ہر چیز کو اپنے مطابق استعمال کریں گے۔ اب سپریم کورٹ کے ججز ہمارے ساتھ ہوں گے تو پھر ان کے تو وارے نیارے ہیں، ان کا کوئی کیا بگاڑ لے گا، پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی اپنے قابو میں کر لیں گے، اور یہ ان کے لیے کوئی مشکل چیز نہیں ہوگی۔ مشکل وقت ان کے لیے یہی ہے کہ وہ کس طرح سے اس وقت کو آگے لے جاتے ہیں، اکتوبر نومبر تک، یا جتنا بھی وہ آگے لے جا سکتے ہیں، وہ اسی کوشش میں ہیں۔ پلان اچھا ہے، مگر آپ کچھ بھی کر لیں، پنجاب کا الیکشن اور جو خیبر پختون کا الیکشن ہے وہ تو کسی صورت میں بھی نہیں رک سکتا، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس پہ سٹیپ لے لیا ہے اور لے گی مزید، اور انہوں نے جو اعلان کیا ہے اسی کے مطابق سب ہوگا، تو اب یہ تو رک نہیں سکتے۔ مگر انہوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کرنی ہے کہ جتنی وہ کر سکیں، ظاہر ہے ان کا فائدہ اسی میں ہے۔ عمران خان صاحب کو جو رسپونس ملا ہے کل، انہوں نے یہ آئین کے لیے کیا تھا، چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے کیا تھا، لوگوں نے ان کا بھرپور ساتھ دیا، لوگ سڑکوں پر نکلے، سمندر کی شکل میں امڑ کر باہر آئے، اور لاہور کے لوگوں نے بہت زیادہ ساتھ دیا عمران خان صاحب کا، تو ان کو ایک اچھا رسپانس ملا، قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے، قوم چیف جسٹس آف پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے، تو اب کسی سے ڈرنے کی کسی کو ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جس کے ساتھ عوام ہے وہی طاقتور ہے۔ تو اب انہوں نے اعلان کیا ہے کہ منڈے سے ہم جلسے کریں گے اور جلوس بھی کریں گے، اگر ہماری بات نہ مانی گئی تو اب اس کو روکنا مشکل ہو جائے گا۔ اب ان کے ساتھ ایک عوام کا سمندر ہے جس کو آپ لوگ نہیں روک سکتے۔ خان صاحب نے کل گاڑی میں تقریر کرتے ہوئے اس انسان کا نام لے لیا جس سے ان کو خطرہ تھا، تو کل وہ بڑے غصے میں تقریر کر رہے تھے، اور کرتے کرتے انہوں نے ان کا نام لے لیا، لہٰذا تلخیاں مزید بڑھ گئی ہیں اور خوف ختم ہو گیا ہے۔ اب خوف نہیں رہا، لیکن غصہ اور تلخیاں بڑھ چکی ہیں۔ خبر یہ بھی ہے کہ چین کے جو وزیر خارجہ ہیں جو وہ پاکستان آئے ہیں ایک بہت عرصے کے بعد، اور یہ ایک بہت اچھی خبر ہے، یہ پاکستان کے لیے آکسیجن ہے۔ انہوں نے تعلقات خراب نہیں تھے کیے، یہ تو باجوہ صاحب کے کمالات تھے، لیکن پھر بھی اب حالات بہتر ہونے کے امکان ہیں۔ چین کا وزیر خارجہ جو کہ پاکستان آیا ہے، اس نے یہ پیغام دیا ہے پاکستان کو کہ جو بڑی طاقتیں ہیں، جو حکمران ہیں، وہ آپس میں مل کر فیصلہ کریں اور ان مسائل کا کوئی حل نکالیں، تو یہی ان کے لیے اور دوست ممالک کے لیے بہتر ہوگا۔ زرداری صاحب نے جو 5 سال سے محنت کی تھی وہ ساری کی ساری تتر بتر ہو گئی ہے، یعنی کہ 5 سال میں انہوں نے جتنی محنت کی تھی اس کا بیڑا غرق ہو گیا ہے۔ بلاول پلان جو تھا وہ فیل ہو چکا ہے، زرداری کے سارے خواب ہوا کی نظر ہو گئے ہیں۔ آصف زرداری کا پلان تھا کہ اس دفعہ بلاول کو یہ پرائم منسٹر بنا کے چھوڑیں گے، مگر ان کا یہ خواب چکنا چور ہو چکا ہے۔ اصل میں پہلے بھی ان کی کوئی جگہ نہیں تھی ویسے یہاں پہ، اب تو بالکل بھی نہیں ہے، تو غلطی انہی کی ہے، انہوں نے اپنے نا تجربہ کار بیٹے کو اور ایک 38 سالہ تجربہ کار جے شنکر کے سامنے کھڑا کر دیا، تو پھر یہی ہونا تھا جو ہوا ہے۔ عمران خان صاحب نے پھر بھی ان کا ساتھ دیا ہے، ان کے حق میں بولے ہیں کہ جو انڈیا نے ان کے ساتھ سلوک کیا ہے وہ اچھا نہیں ہے، اور ان کو مینرز نہیں ہیں، تو یہ ہیں ہمارے لیڈر جن کو اپنی ملک کی عزت کا خیال ہے، اور ایک طرف یہ لوگ۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ جلد حاضر ہوتے ہیں دوبارہ نئی نیوز کے ساتھ۔